अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि बच्चों आप लोग खैर आफियत से होंगे। तो आप लोगों की फरमाइश पर रुखसाना एकेडमी पर ही क्लास 12th की जो उर्दू है कहकशां हिस्सा दोम, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका बाज़ाब्ता तौर पे आगाज़ कर दिया है। अब आप लोगों की ज़िम्मेदारी है कि वीडियो को खूब देखिए और अभी से उसकी तैयारी में आप लग जाइए, है ना। तो चलिए, पहला सबक जो आपका है कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़ुबानी, जो सिन्फ खाका में है, उसका मुकम्मल जो मारूजी सवाल जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है, रुखसाना एकेडमी के इस चैनल पर आप सबके लिए पेश खिदमत है। ठीक है, तो पहला सवाल देखिएगा कि उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है। क्या सवाल पूछा है भाई? पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? बाज़ाब्ता, ये शब्द ध्यान में रखिएगा। कलम का कलर चेंज कर लेते हैं जी। क्या है ये? बाज़ाब्ता। खाके बहुत से लिखे गए उर्दू ज़ुबान व अदब में, लेकिन पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? नामदेव माली, दोज़खी या फिर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़ुबानी। तो हम सब जानते हैं कि इसका जवाब हो जाएगा जीम यानी सी, है ना। और नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़ुबानी। सवाल नंबर 2 देखिएगा, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग की पैदाइश कब हुई? और एक बात याद रखिएगा, जो लोग बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये क्लास उपयोगी है, फ़ायदेमंद है, सूदमंद है। एज ए रिवीजन आप इस क्लास को देख सकते हैं। ठीक है, सवाल नंबर 2, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग की पैदाइश कब हुई? 1885 में हुई थी, हम सब जानते हैं। ये उनके कहने के हिसाब से हुई थी, है ना। अब बाकी अगर आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो 1885 में एक और बड़ी कह लीजिए कि घटना हुई थी। एक बड़ी पार्टी वजूद में आई थी। कमेंट में लिख के बताइएगा कहीं कांग्रेस तो नहीं है। ठीक है, सवाल नंबर 3 देखिएगा, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग कहाँ पैदा हुए? दिल्ली में पैदा हुए थे। आंसर सिंपल है। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग के जद्दे अमजद यानी दादा परदादा कौन थे भाई? मिर्ज़ा अफ़ज़ल बैग साहब थे। मिर्ज़ा अफ़ज़ल बैग साहब थे। ठीक है, फ़रतुल्लाह बैग के वालिद का क्या नाम था? यानी फ़रतुल्लाह बैग साहब के वालिद मोहतरम का क्या नाम था? मिर्ज़ा मुराद बैग? नहीं, मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बैग उनका नाम था। क्या नाम था? मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग। ठीक है, आगे देखिएगा, सवाल नंबर 6, फ़रतुल्लाह बेग की परवरिश किसने की? उनकी वालिदा ने नहीं, उनकी नानी ने नहीं, उनकी फूफी है ना हुसन जहां बेगम ने की। हुसन जहां बेगम ने की थी। हसन मत पढ़ दीजिएगा। ठीक है, डिप्टी नज़ीर अहमद और फ़रतुल्लाह बेग का आपस में क्या रिश्ता था? उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता था, है ना। उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता था। फ़रतुल्लाह बेग के साथ नज़ीर अहमद के घर पढ़ने और कौन जाते थे? मियाँ दानी साहब जाते थे। कौन जाते थे? मियाँ दानी साहब जाते थे। नज़ीर अहमद के घर में फ़रतुल्लाह बैग किस चीज़ में गलती करते थे? एराब में गलतियाँ करते थे। फ़रतुल्लाह बैग साहब एराब में गलतियाँ करते थे। ठीक है, मियाँ दानी पढ़ने के दौरान किस चीज़ में कमज़ोर थे? शेर पढ़ने में कमज़ोर थे। नस्र और नज़्म मिलाकर पढ़ते थे, है ना। पढ़ा होगा आपने पूरी किताब में, मजमून में, और बहुत अच्छे से मुताला किया होगा, तो यकीनन आपको पता होगा कि वो किस तरीके की गलतियाँ वो क्या करते थे। ठीक है, फ़रतुल्लाह बैग ने बीए का इम्तिहान किस कॉलेज से पास किया? जी, हिंदू कॉलेज से। उसी कॉलेज में धूम मच गई थी ना, मौलवी साहब की बड़ा अच्छा पढ़ाते हैं, है ना। तो मिस्टर रज़ा साहब ने कहा मुझे भी पढ़ना है ना। पूरी कहानी आपने पढ़ी ही है। फ़रतुल्लाह बैग के मज़ामीन कितनी जिल्दों में शाये हुए भैया? 7 जिल्दों, मज़ामीन फ़रहत के नाम से शाये हुए 7 जिल्दों में। अच्छा बताइएगा किसने शाया करवाया था? ये कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, बीपीएससी वाले स्पेशली आपके लिए कह रहा हूँ। ठीक है, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग का इंतकाल कब हुआ? 27 अप्रैल 1947 को, है ना। 27 अप्रैल 1947 को उनकी वफात हो गई। मौलवी नज़ीर अहमद साहब का ताल्लुक उर्दू अदब के किस सिन्फ से है? तो अफसाने नाविल से है। नाविल निगारी। अच्छा बताइएगा मौलवी साहब का पहला नाविल कौन सा है? कमेंट में लिख के बताइएगा। ठीक है, कमेंट ज़रूर किया कीजिए। जब नज़ीर अहमद साहब गुस्सा होकर किताब फेंक देते थे तो फ़रतुल्लाह बैग और मियाँ दानी क्या करते थे? हंसते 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 थे, अगले दिन फिर पहुंच जाते थे। ठीक है, नज़ीर अहमद की कहानी नामी खाका पहली बार कब शाया हुआ? ये बीपीएससी वालों ध्यान दीजिए, कब शाया हुआ था? 1927 ईस्वी में शाया हुआ था। अच्छा बताइएगा किसने शाया करवाया था? अंग्रेजी लफ्ज स्केच को उर्दू में क्या कहा जाता है? तो खाका कहा जाता है। ठीक है, खाका निगारी से क्या मुराद है? खाका निगारी से क्या मुराद है? किसी के मरने पर रंज गम का इजहार करना? नहीं। बी, किसी शख्स की जिंदगी के अहम पहलुओं की ऐसी तस्वीर कशी करना कि वो जिहती नजर आए, है ना। यानी कि जो है हर तरह से वाजे नजर आए। बी।
اردو ادب میں باضابطہ خاکہ نگاری کا آغاز کس صدی میں ہوا؟ جی 20ویں صدی میں ہوا۔ یہ سوال BPSC والوں کے لیے بہت خاص ہے کہ اردو ادب میں باضابطہ طور پہ خاکہ نگاری کس صدی میں ہوا؟ تو 20ویں صدی میں شروع ہوا۔ خاکے میں کس شخصیت کی کیسی تصویر پیش کی جاتی ہے؟ الف صرف اچھائیاں بیان کی جاتی ہے؟ نہیں صاحب۔ صرف برائیاں؟ نہیں۔ خوبیاں اور خامیاں دونوں کو غیر جانبداری سے پیش کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 21 دیکھیے گا، اردو کا پہلا باضابطہ خاکہ نگار کسے مانا جاتا ہے؟ تو مرزا فرت اللہ بیگ صاحب کو ہی مانا جاتا ہے۔ مرزا فرت اللہ بیگ نے نذیر احمد کی کہانی کس کے کہنے پر لکھا تھا؟ جی یہ بھی یاد رکھیے گا، بابائے اردو مولوی عبدالحق صاحب۔ اسی سے ملتا جلتا ایک سوال آپ سے پوچھ لیتا ہوں جو TRE 3 میں آئی تھنک یا 2 میں PGT میں پوچھا گیا تھا کہ بابائے اردو کا لقب کس نے دیا تھا مولوی صاحب کو؟ یہ کمنٹ میں لکھ کے بتائیے گا آپ لوگ، ٹھیک ہے، کمنٹ ضرور کر کے بتائیے گا۔ خاکہ کے لیے سب سے ضروری عنصر کیا ہے بھائی؟ بنیادی عنصر کیا ہے؟ تو سچائی اور غیر جانبداری، یہ ان کا بنیادی عنصر ہے۔ سوال نمبر 24، مرزا فرت اللہ بیگ کا شاہکار خاکہ نذیر احمد کی کہانی انجمن ترقی اردو کے کس رسالے میں پہلی بار شائع ہوا تھا؟ تو فرمایا اردو میں ہی رسالہ، ایک رسالہ تھا جو نکلتا تھا، اسی میں شائع ہوا تھا۔ سوال نمبر 25، نام دیو مالی ہے نا کس کا مشہور خاکہ ہے؟ تو مولوی عبدالحق صاحب کا خاکہ ہے۔ اچھا بتائیے کس نے لکھا ہے؟ یہ کمنٹ کر کے بتائیے گا کس نے لکھا ہے یہ خاکہ مولوی صاحب کا۔ اس میں چغتائی کا لکھا ہوا وہ کون سا مشہور خاکہ ہے جو انہوں نے اپنے بھائی پر لکھا تھا؟ جی دوزخی، اپنے بھائی پر انہوں نے لکھا تھا۔ ابھی گنجا ہے، گرام آیا بھی آئے گا، رک جائیے۔ خاکہ اور سوانح عمری میں کیا فرق ہے؟ ایک ہوتا ہے خاکہ، ایک ہوتی ہے سوانح عمری جس کو آپ بایوگرافی کہتے ہیں، ہے نا، جیونی جس کو آپ ہندی میں کہتے ہیں۔ تو فرمایا کہ خاکہ بہت طویل ہوتا ہے، نہیں، سوانح عمری میں ولادت سے وفات تک کی تفصیلی حالات ہوتے ہیں، جبکہ خاکہ میں شخصیت جھلکتی ہے۔ کیا ہوتی ہے خاکہ میں؟ شخصیت جھلکتی ہے۔ سوانح عمری ولادت سے وفات تک کے تفصیلی حالات ہوتے ہیں، جبکہ خاکے میں شخصیت کی جھلک ہوتی ہے۔ یہ فرق ہے سوانح عمری اور خاکہ میں۔ چند ہم عصر یہ نام ہے کس خاکہ نگار کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ مولوی عبدالحق صاحب کے خاکوں کا مجموعہ ہے یہ۔ گنج آئے گرام آئے، آگیا نا بھائی، کس کا مشہور خاکہ مجموعہ ہے؟ جی یہ رشید احمد صدیقی صاحب کا ہے، ٹھیک ہے۔ خاکہ کی کامیابی کا دار و مدار کس چیز پر ہوتا ہے؟ یعنی خاکہ کا جو صنف ہے وہ اہل علم کے نزدیک، اہل زبان کے نزدیک کس طریقے سے کہہ لیجئے کہ مقبولیت حاصل کرتا ہے؟ کیا اس کے خاص اسلوب ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ خاکہ ان کے درمیان اپنی بنیاد، اپنی پہچان بنا لیتا ہے؟ تو فرمایا مصنف کے مشاہدے اور اسلوب نگارش بس۔ یہ جو مصنف ہوتا ہے، جو ان کا لکھنے والا ہوتا ہے، ان کے لکھنے کا انداز، قلم کی طاقت اور قلم کی جو قلمکاری ہوتی ہے ان کو دیکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سعادت حسن منٹو کے خاکوں کا مجموعہ کس نام سے مشہور ہے؟ تو گنجے فرشتے۔ یہ بہت مشہور ہے، یہ سوال BPSC نے پوچھا ہے گزشتہ دنوں کہ گنجے فرشتے کیا ہے، تو یہ خاکہ ہے، ان کا ہے منٹو صاحب کا، ٹھیک ہے۔ 32 سوال میں دیکھیے گا، مرزا فرت اللہ بیگ کے خاکے کی سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے؟ مطلب ظرافت، یعنی ہنسی مذاق اور ہلکا پھلکا انداز، یہ ان کی سب سے بڑی کوالٹی ہے۔ بہت زیادہ اداسی نہیں، فلسفانہ بحث نہیں، مشکل زبان نہیں۔ خاکہ نگاری کو اردو ادب میں کس نثری صنف کے قریب مانا جاتا ہے؟ انشائیہ اور سوانح کے قریب مانا جاتا ہے، جو کہ انشائیہ بھی اپنے انشاء مطلب پیدا کرنا ہے نا، اپنے اندر کے جو آپ کی قلمی صلاحیت ہے ان کو نوک قلم پہ لا کر کے صفحات پہ اتار دینا تاکہ قاری یعنی پڑھنے والے کے لیے وہ دلچسپی کا سامان پیدا کرے، تو یہ انشائیہ اور سوانح میں یہ وہ ہے، بہت قریب ترین ہے یہ، ٹھیک ہے۔ ہم نفسان رفتہ کس کا خاکہ مجموعہ ہے؟ جی کس کا ہے؟ رشید احمد صدیقی صاحب کا ہے ہم نفسان رفتہ۔ اچھا سوال نمبر 35 جو آج کا لاسٹ کوشچن ہے، ناٹ لیسٹ، ہے نا، تو بتائیے گا نذیر احمد کی کہانی پڑھ کر قاری کے دل میں نذیر احمد کے لیے کیا جذبہ پیدا ہوتا ہے؟ تو محبت، احترام اور عقیدت کا جذبہ پیدا۔ ظاہر سی بات ہے مرزا فرت اللہ بیگ صاحب اور اس کے علاوہ نذیر احمد صاحب کی جب کہانی وہ لکھیں گے تو اپنے آپ میں ایک دلچسپ کہانی لکھیں اور پڑھنے والا پڑھ کر کے متاثر ہوئے بغیر رہ ہی نہیں سکتا۔ تو یہ رہا آج کا 35 سوال جو آپ کے لیے اسپیشلی 12th والوں کے لیے تھا، اور BPSC والے بھی دیکھ سکتے ہیں تاکہ اس کو بھی اس کا فائدہ ہوگا، چونکہ یہ کہکشاں حصہ دوم کا ہے جو آپ کے لیے بھی مطالعہ کرنا ضروری ہے۔ تو کیسا لگا کمنٹ میں لکھ کے بتائیے گا، لائک کیجیے گا ویڈیو کو، آپ ظاہر سی باتیں کریں گے ہی، شیئر کر دیجیے گا اپنے دوستوں کو، اور اگر اس بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں، صحیح مشورہ دینا چاہتے ہیں، پازیٹیو کمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ میں مجھے لکھ سکتے ہیں اور DM بھی کر سکتے ہیں۔
ٹھیک ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی پھر کسی اگلے ویڈیو میں۔ 12ویں والوں میں نے آپ کی مراد پوری کر دی ہے، اب آپ لوگ شکایت مت کرنا، ٹھیک ہے بچوں، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔